سرورا شاہ کریما دستگیرا اشرف ان کے دل کی حالت کو وہ ان کی دل کی حالت کو بہت بہتر سمجھتے ہیں وہ ان کے دل کی حالت کو بہت بہتر سمجھتے لیکن اب سمجھتے ہیں ناصر بھائی سنیں ان کے دل کی حالت کو بہت بہتر سمجھتے ہیں جو اپنی مشکلوں میں ان کو چارہ گر سمجھتے ہیں جو اپنی مشکلوں سمجھتے ہیں جو اپنی مشکلوں میں وہ چارہ ہے سمجھتے ہیں اور بتائیں ان کی محبت اپنے سینے میں اس جلسے کو ایک مشاعرے کا رخ دیا بالکل مشاعرے والا کلام میں آپ کو پہنچاتا ہوں ایک بار لوگ خوبصورت میں سنیں کہ غور کے دل کی حالت کو بہت بہتر سمجھتے ہیں اور میرے سرکار نے جس پانی میں پہنچاتا ملازہ فرمائے کہ نہیں جو مانتا ہے فیصلہ ہے مدینہ نہیں جو مانتا ہے فیصلہ ہے مدینہ تو اس کو سمجھتے کے ساتھ سنے گا کہ یزیدی فوج کو شکست پاش دینا ہے
سمجھتے ہیں سبحان اللہ ماشاءاللہ بہت خوب میرے نبی کی عظمت ملاحظہ کر لیں خیر وہابیہ نہیں مانتا ہے دیوبندیہ نہیں مانتا نہ مانے میرے نبی کی عظمت کو لیکن میرے نبی کی عظمت کتنی لوگوں نے مانا وہ سنیں آپ کہ جو اپنی مشکلوں میں کو چارہ سمجھتے ہیں یہ کیسے لوگ ہیں جو نبی کی شان کے منکر یہ کیسے لوگ ہیں جو نبی کی شان کے منکر یہ کیسے لوگ ہیں جو نبی کی شان کے منکر نبی کی شان میں جب کی کرو سمجھتے ہیں نبی کی شان میں جب کی کرو سمجھتے اللہ نے کیا آپ نے مجھے گویائی آیا ہے علی نگر یہ کیسے لوگ ہیں جو نبی کی شان کے نبی کی شان جب کی کرو سمجھتے ہیں نبی کی شان جب کی کرو سمجھتے ہیں ارے بھٹک جائے براہ حق سے ایسا ہو نہیں سکتا بھٹک جائے براہ حق سے ایسا ہو نہیں سکتا امام بد رضا کو اپنا جو سمجھتے ہیں ماشاءاللہ سبحان اللہ امام احمد محفل میں بہت لوگوں کو نعرہ یاد تھا منبر شریف سے بہت سارے نعرے لیکن اللہ کا شکر ہے سب بھول کے بیٹھے اتنا بھاری شعر رضی اعلیٰ حضرت کے تعلق سے میں نے پڑھ دیا پھر سے پڑھتا ہوں کہ بھٹک جائے براہ حق سے ایسا ہو نہیں سکتا امام احمد رضا کو اپنا جو سمجھتے ہیں سمجھتے ہیں جو اپنی مشکلوں میں گزارا سمجھتے ہیں میرے سرکار اڑ کے دل کو اپنا گھر سمجھتے